तोशाखाना केस काबिल समाअत करार देने का सेशन कोर्ट का फैसला कलअदम करार दे दिया गया है और सेशन कोर्ट दोबारा सुनकर फैसला करे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से ये हुक्म दिया गया है। तोशाखाना फौजदारी का केस काबिल समाअत करार देने का फैसला सेशन कोर्ट का फैसला कलअदम करार दे दिया गया है। सेशन कोर्ट दोबारा सुनकर इस पर फैसला करे। सीनियर एंकर पर्सन और तज्जियाकार मंसूर अली खान ने हमें ज्वाइन किया है। मंसूर, किस तरह से देख रहे हैं आप इस्लामाबाद हाई कोर्ट के इस फैसले को? सेशन कोर्ट का फैसला कलअदम करार दे दिया गया है। देखिए, इमरान खान साहब के वकला की जानिब से बेसिकली दो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स थे जो जिसमें वो रिलीफ चाह रहे थे। मेरी नजर में एक चीज में उनको रिलीफ किस्म का मिला है और दूसरी चीज में नहीं मिल सका। एक रिलीफ वो ये चाहते थे कि किसी तरह सेशन कोर्ट को आज फैसला महफूज करने से रोक दिया जाए। तो इस हद तक तो इमरान खान साहब की कानूनी टीम उसमें कामयाब हो गई। इस सिलसिले में रिलीफ मिल गया और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उन्हें यह कह दिया कि सेशन कोर्ट जो है काबिल समाअत होने के हवाले से जो दलीलें हैं वो दोबारा सुने और दोबारा इसके ऊपर फैसला करे कि क्या ये केस काबिल समाअत भी है या नहीं है। ये ज़हन में रखिएगा कि इससे पहले ये जज साहब ऑलरेडी इस मामले के ऊपर जो है अपना फैसला दे चुके हैं और उन्होंने इस केस को काबिल समाअत करार दिया था। लेकिन एक दफा फिर से अब यही जज हुमायूं दिलावर जो है इस मामले को दोबारा टेकअप करेंगे। लेकिन दूसरी जगह के ऊपर जो रिलीफ वो चाह रही थी उनकी टीम, इमरान खान साहब की कानूनी टीम, वो ये थी कि किसी तरह ये केस जज हुमायूं दिलावर के पास वापस ना जाए और ये जज जो है वो तब्दील कर दिया जाए। तो उसके अंदर जो है वो उनको रिलीफ नहीं मिल सका और इनकी कोशिश थी, बल्कि इन्हीं जज साहब की मुबैना फेसबुक पोस्ट भी जो है वो शेयर की गई। बताया गया कि जनाब हमें इससे लगता है कि उनको इमरान खान साहब के हवाले से कोई तासुब है। लेकिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इस चीज को रद्द कर दिया और दोबारा केस जो है उसी जज के पास दोबारा चला गया। देखने की बात यह है कि जज साहब जो है वो 5 तारीख से छुट्टियों के ऊपर, यानी कल से वो छुट्टियों के ऊपर जा रहे हैं। तो क्या अब वो अपनी छुट्टियों को मनसूख करेंगे या नहीं करेंगे? और अगर छुट्टियों के ऊपर चले गए तो क्या छुट्टियों के बाद आके इस केस को दोबारा सुनेंगे? ये देखने से ताल्लुक रखता है। लेकिन ये जरूर रिलीफ जो है वो इमरान खान साहब को जरूर मिला है कि टाइम जरूर उनको मिल गया, टाइम गेन हो गया है, जो उनकी कानूनी टीम का एक बेसिक मुद्दा था। दूसरी बात ये कि जिन चीजों के अंदर उनको कामयाबी नहीं भी मिली, अब इनके पास कम से कम एक जवाब आ गया है कि वो फर्दर जाके सुप्रीम कोर्ट के अंदर इसको अपील भी कर सकते हैं इस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले के हवाले से भी कि हमें इस जज के ऊपर एतराज है और हमें लगता है कि जज हमारे साथ इंसाफ नहीं कर सकते, तो इन जज साहब के हवाले से जो है वो ऑर्डर पास किया जाए। लेकिन इशू ये है कि जिस बेंच के पास सुप्रीम कोर्ट के अंदर ये केस आज सुना गया था, सुनने में आया है कि वो जज साहब भी जो है वो चूंकि सालाना छुट्टियां शुरू हो चुकी हैं तो शायद वो भी अब छुट्टियों के ऊपर जा रहे हैं। अब देखना यह है कि सुप्रीम कोर्ट से क्या कल को इमरान खान साहब को किसी किस्म का रिलीफ मिलता है या नहीं। ठीक है, तो इस सारी सूरत में मंसूर, फिर आपने जो तमाम जाविये और पहलू गिनवाए हैं, आप क्या समझते हैं कि तोशाखाना केस जो आज की तारीख तक ये कहा जा रहा था कि, और जिस तरह से सेशन कोर्ट में केस की समाअत चल भी रही थी कि जल्द ही किसी न किसी अपने मंतकी या हतमी अंजाम तक पहुंचेगा, तो अब ये मजीद तवालत इख्तियार कर जाएगा? जी हाँ, बिल्कुल ये हो सकता है। लेकिन इसमें एक बात जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है कि लास्ट टाइम असल इशू ये था कि ख्वाजा हारिस जो इमरान खान साहब के वकील हैं, उन्होंने काबिल समाअत होने के हवाले से जो आर्गूमेंट्स हो रहे थे उसके अंदर शिरकत नहीं की थी और उनकी शिरकत के बगैर ही 7 दिन का पहले टाइम दिया गया था और 3 दिन के अंदर अंदर ही जो है वो सेशन कोर्ट ने अपना फैसला सुना दिया था कि ये काबिल समाअत है और ये चलेगा। ये जज साहब ऑलरेडी इस मामले के ऊपर एक दफा अपना एक फैसला दे चुके हैं। तो इस मरतबा क्या एक कंप्लीट आर्गूमेंट का टाइम दिया जाता है या नहीं दिया जाता? और ये ज़हन में रखिएगा कि ऑलरेडी जो चीजें सुनी जा चुकी हैं, जो आर्गूमेंट्स हो चुके हैं, जो गवाहान पेश किए जा चुके हैं, उस हवाले से सारी प्रोसीडिंग्स जो है वो वैसे ही रिकॉर्ड का हिस्सा रहेंगी, वो चीजें दोबारा नहीं होंगी। ये अगर कोई तासुर है कि ये केस जो है जीरो से दोबारा शुरू होने वाला है तो ऐसा कोई मामला नहीं है। ये इस केस में जितनी प्रोसीडिंग्स हो चुकी हैं वो कंप्लीट हो चुकी हैं। अब सिर्फ एक मामला रहता है और वो ये है कि क्या ये केस काबिल समाअत है या नहीं। अब अगर जज साहब ने दोबारा अपना वही फैसला दोबारा जो पिछली दफा दिया था वही बरकरार रखा तो मेरे ख्याल में नेक्स्ट स्टेज जो है वो सिर्फ ये होगी कि ख्वाजा हारिस साहब को अपने क्लोजिंग आर्गूमेंट्स देने का एक मौका दिया जाएगा और उसके बाद फैसला महफूज कर लिया जाएगा। अच्छा मंसूर, ये बताएगा, तवालत तो इस केस में कुछ कहीं नजर आ रही है, लेकिन आपको लगता है कि जब इसका बाकायदा तौर पर फैसला होना है, इसको अंजाम तक पहुंचना है, चेयरमैन पीटीआई के लिए आपको मुश्किल सूरत हाल नजर आ रही है आने वाले दिनों में मजीद? फ्रैंकली स्पीकिंग अभी तक जो जिस तरह ये केस की प्रोसीडिंग्स हुई हैं, इवन दो जो कई ऐसे सहाफी जो इस सेशन कोर्ट की इस प्रोसीडिंग्स को कवर करते रहे हैं, उन्होंने भी बड़ी गैर मामूली सूरत हाल देखी है कि कई जगहों के ऊपर उनको ये लगा है कि केस जो है वो अननेसेसरी बड़ी स्पीड से जो है वो चलाया जा रहा है। लेकिन और ये भी हकीकत है कि जिस किस्म का केस बिल्डअप हुआ है, जिस किस्म के रिमार्क्स आए हैं और जितना तनाव एक देखा गया है इमरान खान साहब की कानूनी टीम और जज साहब के दरमियान, लग यही रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अपनी कानूनी टीम को भी इस बात का शक है
کہ اگر یہ فیصلہ سنا دیا گیا سیشن کورٹ کی جانب سے تو وہ عمران خان صاحب کے لیے کوئی اچھی خبر لے کر نہیں آئے گا. لیکن آبویسلی بینگ اے جرنلسٹ ہم لوگ کوئی فیصلہ پہلے تو ہم سنا نہیں سکتے, یہ اتھارٹی جو ہے وہ جج صاحب کے پاس ہی ہے. بالکل درست کہتے ہیں. منصور, آپ کے اب تجزیے میں جو اب آپ نے بھی صورتحال واضح کی تھی اور جو فیصلے سے بھی سامنے نظر آ رہا ہے کہ ایک چیز کہ جو فیصلہ سیشن کورٹ کا تھا فوجداری کارروائی کا وہ کالعدم قرار دیا گیا ہے, لیکن سماعت وہی جج صاحب کریں گے جن پر ظاہر اعتراض بھی کیا جا رہا تھا. ریلیف زیادہ نظر آ رہا ہے آپ کو یا جو ریلیف نہیں ملا وہ زیادہ نظر آ رہا ہے؟ اب میرا خیال میں اس سارے معاملے کو 70-30 کی مارکنگ میں کروں گا. 70% میرا خیال میں یہ عمران خان صاحب کو ریلیف نہیں مل سکا ہے, کیونکہ میں پچھلے تقریباً 4-5 دن سے سوشل میڈیا کے اوپر پاکستان تحریک انصاف کی جو سوشل میڈیا ٹیمز ہیں اور ان کے جو وکلاء ہیں اور ان کے جو دیگر جو رہنما ہیں وہ ہر جگہ جس قسم کا ایک بیانیہ بلڈ اپ کر رہے تھے, اس میں پرائمری فوکس جو تھا وہ جج ہمایوں دلاور تھے کہ جی ہمیں ان سے انصاف کی ایکسپیکٹیشن نہیں ہے, ان کو تبدیل کیا جانا چاہیے, وہ یہ کیس سن ہی نہیں سکتے اور میرٹ کے اوپر فیصلہ نہیں ہوگا. یہ ان کا پرائم کنسرن تھا. تو میرے خیال میں اگر آپ کا پرائم کنسرن ایک پرائم ٹارگٹ جو تھا وہ اچیو نہیں ہو سکا تو پھر اس کا مطلب ہے کہ آپ کو بیسک ریلیف تو نہیں ملا. لیکن البتہ ٹائم گیننگ کے حوالے سے جو آپ ایک ڈیمانڈ تھی, جو کہ نسبتاً چھوٹی ڈیمانڈ ہے, چلیں آج فیصلہ نہیں آئے گا اس کا مطلب ہے کہ چند دنوں کے بعد آ جائے گا, شاید 1 ہفتے کے بعد آ جائے گا یا 10 دن کے بعد آ جائے گا, لیکن فیصلہ آئے گا اور یہی جج صاحب یہ فیصلہ دیں گے. تو میرے خیال میں اگر میں یہ کہوں کہ کیا یہ آؤٹ کم تھا جو پاکستان تحریک انصاف یا عمران خان صاحب ڈھونڈ رہے تھے, تو میں نہیں سمجھتا کہ وہ آج کوئی بہت زیادہ خوش ہوں گے اس بات سے جس قسم کا یہ ریلیف ملا ہے. بالکل ٹھیک ہے, پھر سے بات کر لیتے ہیں جاوید. جاوید, ایک تو جن ناظرین ہمیں بھی جوائن کیا ان کے لیے بھی تفصیلاً بتا دیجیے گا جو اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے, اور یہ بھی بتا دیجیے گا کہ کیا اب تک یہ پتہ چل سکا ہے فیصلے کے مطابق کہ سیشن کورٹ کو دوبارہ سن کر فیصلہ کرنے کا جو حکم دیا گیا ہے اس میں کوئی خاص ٹائم اسپیسیفائی کیا گیا ہے؟ جی دیکھیں, اس میں ابھی تک کوئی ٹائم فریم کی بات تو سامنے نہیں آئی, لیکن چونکہ ایک شارٹ آرڈر اناؤنس کیا گیا ہے, لیکن ابھی ہم انتظار کر رہے ہیں اس فیصلے کے تحریری طور پر, کیونکہ اس تحریری فیصلے کے اندر وضاحت سے ہر چیز موجود ہوگی کہ جج ہمایوں دلاور کے پاس موجود چیف جسٹس عامر فاروق نے یہ کیس واپس ریمانڈ بیک کیوں کیا ہے, وہ اس کے اندر وضاحت سامنے آ جائے گی. لیکن ایک چیز میں یہاں پہ آپ کو ضرور بتاؤں کہ جو مکمل طور پر سماعت ہوئی تھی ہائی کورٹ میں بھی ڈسٹرکٹ کورٹ کے اندر بھی, اس کے اندر باقی طور پر یہ حقیقی طور پہ کوشش کی جا رہی تھی چیئرمین پی ٹی آئی کے وکلاء کی جانب سے کہ ان کو ٹائم ملنا چاہیے, کیونکہ اس وقت جتنے بھی ثبوت ہیں الیکشن کمیشن نے ان کے خلاف چیئرمین پی ٹی آئی کے خلاف فیصلہ دے چکا ہے. وہ فیصلہ ہے اور اس کے اندر جو گراؤنڈ تھے اور اس میں جو ثبوت تھے وہ سرفیس میں موجود ہیں. جب وہ ثبوت موجود ہیں تو چیئرمین پی ٹی آئی اور ان کے وکلاء کو یہ چیز واضح طور پر نظر آ رہی ہے کہ شاید ان کو جو ہے اس کیس کے اندر سزا ملے گی. اوپر دوسرا اگر سیاسی طور پر دیکھیں تو اس وقت الیکشن جو ہے ایک ماحول بنتا جا رہا ہے. الیکشن ہوتے ہیں یا نہیں یہ ایک الگ کوشچن ہے, لیکن ایک الیکشن کا ماحول بنتا جا رہا ہے عام انتخابات کا. تو اس میں بھی چیئرمین پی ٹی آئی اور ان کے وکلاء کی یہ کوشش ہے کہ کسی طریقے سے چیئرمین پی ٹی آئی کو اس کیس کے اندر فیصلہ آنے سے بچایا جا سکے. تو ان کی ہر ممکن کوشش یہ ہے کہ اب جیسے میں آپ کو بتاؤں سپریم کورٹ میں ان کی جانب سے ایک 27 جولائی کا جو آرڈر تھا اسلام آباد ہائی کورٹ کا, جس میں صرف یہ کہا گیا تھا کہ ہم ان مقدمات کی سماعت 3 اگست کو کریں گے, اس کو بھی سپریم کورٹ میں چیلنج کر دیا گیا. تو اس قسم کی جو پریشانی ہے وہ چیئرمین پی ٹی آئی اور ان کے وکلاء کو بالکل نظر آ رہی ہے. وہ صرف اور صرف اس سارے کیس کے اندر ٹائم گین کرنا چاہتے ہیں. اب میری نظر میں یہ ہو سکتا ہے کہ وہ سپریم کورٹ میں جائیں گے, سپریم کورٹ میں پھر جب ایک اپلیکیشن فائل کریں گے, پھر اپلیکیشن کو نمبر لگے گا, نمبر لگنے کے بعد وہ پھر 4-5 دن کے بعد 1 ہفتے کے بعد ایک بینچ بنے گا. پھر بینچ اسی جو آج کا آرڈر ہے 4 اگست کا آرڈر اس کو دوبارہ سنے گی, اس کو پھر اس کے اوپر دلائل ہوں گے. تو ظاہر ہے جو ان کا پرائمری فوکس تھا ٹائم گین کرنے کا پاکستان تحریک انصاف اور چیئرمین کا, وہ کامیاب ہو چکے ہیں. لیکن سزا کیا آ سکتی ہے وہ پراما فیشائی ہم نہیں کہہ سکتے کہ اس کیس میں ان کو سزا کیا آ سکتی ہے. بالکل ٹھیک ہے جاوید. مزمل سہروردی صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے. مزمل صاحب میں آپ کی جانب بھی آؤں گی, لیکن پہلے منصور آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ سیشن کورٹ کا جو فیصلہ ہے وہ وہی برقرار رہے گا؟ دوبارہ سے سن کر فیصلہ کرنے کا تو کہا گیا ہے, لیکن آپ کو لگتا ہے کہ وہی ممکنہ طور پر دوبارہ سے فیصلہ ہو سکتا ہے, اور اس کے اپوزٹ اگر ہوگا تو کیا سینیریو ہوگا؟ دیکھیے ظاہری بات ہے ابھی تک اس کے اندر صرف ایک چیز کا ڈفرنس یہ ہے کہ قابل سماعت ہونے کے حوالے سے جو آرگیومنٹس ہوئے تھے اس میں خواجہ حارث صاحب خود تشریف نہیں لے کر آئے تھے اور صرف 3 دن کے اندر اندر اس کا فیصلہ سنا دیا گیا تھا. لیکن اب چونکہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے یہ کہہ دیا ہے تو اب خواجہ حارث صاحب کیا خود آتے ہیں, کیونکہ بیسک
مین وکیل تو اس کیس کے اندر وہی ہیں. اب وہ خود آ کے کوئی نیا مدعا لے کر آتے ہیں, کوئی ایسی چیز نہیں لے کر آتے ہیں جس کی وجہ سے وہ جج صاحب کو اگر یہ کنونس کر سکیں کہ واقعی یہ قابل سماعت نہیں ہے. اور ان کی نظر میں جو انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں آرگومنٹس دیے تھے اس کے مطابق انہوں نے کہا تھا کہ یہ کیس جو ہے سیشن کورٹ کے اندر نہیں بلکہ ایک مجسٹریٹ کے سامنے جو ہے وہ سنا جانا چاہیے تھا. تو اگر تو اپنے اس مدعے کو وہ جج صاحب کے سامنے پروو کر سکتے ہیں تو پھر ڈیفینیٹلی جج صاحب جو ہے مجبور ہوں گے کہ وہ اپنے پرانے فیصلے کے اوپر جو ہے نظر ثانی کریں اور اسے تبدیل کریں. لیکن اگر تو اسی قسم کے آرگومنٹس رہتے ہیں اور کوئی نیا مدعا نہیں آتا تو میں نہیں سمجھتا کہ جج صاحب اپنا پرانا فیصلہ تبدیل کریں گے.